वनसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरत अस-सफ़्फ़ात की आयत नंबर 115। अब आगे दो रसूलों का ज़िक्र है, हज़रत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम का। वलक़द मन्नना, और यकीनन हमने एहसान किया, अला मूसा, मूसा पर भी, व हारून, और हारून पर भी। व नज्जैनाहुमा, हमने उन दोनों को निजात दी, व कौमहुमा, उन दोनों की कौम को, मिनल कर्बिल अज़ीम, बहुत बड़ी तकलीफ़ से। व नसरनाहुम, और हमने उनकी मदद की, व फ़कानु हुमुल गालिबीन, वो हो कर रहे गालिब। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे ज़्यादा जलीलुल क़द्र रसूल यही दोनों रसूल थे, मूसा भी हारून भी। इनका ज़माना 1200 काफ मीम के लगभग है। इनको अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने बहुत बड़ी तकलीफ़ से निजात दी, यानी बनी इसराइल को जो उस ज़माने में फ़राइना मिस्र के ग़ुलाम थे, अल्लाह ताला ने उनकी मदद की और उन्हें इस ग़ुलामी से निजात अता फ़रमाई। आयत में इसको कर्बिल अज़ीम, बहुत बड़ी मुसीबत से ताबीर फरमाया है। अल्लाह ताला की मदद और नुसरत का ये सिलसिला बाद में भी जारी रहा। इसकी तफ़सीलात सूरत बकरा में बयान हो चुकी हैं कि अल्लाह ताला ने मनो सलवा उतारा और किस तरह बनी इसराइल को पानी दिया, 12 चश्मे जारी किए, इस तरह। व आतैनाहुमल किताबल मुस्तबीन, और हमने उन्हें वाज़ेह खुल्लम खुला किताब यानी तौरात भी अता की। व हदैनाहुम सिरातल मुस्तकीम, और हमने उन्हें सीधे रास्ते की हिदायत दी, यानी उनकी रहनुमाई फरमाई। व तरक्ना अलैहिमा फ़िल आखिरीन, और उनका ये तरीका हमने बाद में आने वालों के लिए छोड़ दिया। सलामुन अला मूसा व हारून, सलामती हो मूसा पर भी और हारून पर। इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन, इस तरह हम अपने नेक लोगों को बदला दिया करते हैं। सुभान अल्लाह। इन्नहुमा मिन इबादिनल मुमिनीन, बेशक वो दोनों हमारे मोमिन बंदों में से थे। व इन्ना इलियास लमिनल मुरसलीन, और ये कि इलियास भी रसूलों में से, पैगम्बरों में से था। ये हज़रत इलियास कौन थे? ये हारून अलैहिस्सलाम के नस्ल से और जलआद के रहने वाले थे। इनका ज़माना मुहक्किकीन ने 850 ता 875 काफ मीम के दरमियान मुतय्यन करते हैं। बाइबल में इनका ज़िक्र एलिया तशबी के नाम से किया गया है। इनकी ज़िंदगी में तो बनी इसराइल ने इनकी बात सुनकर ही नहीं की दी, लेकिन दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद इनके ऐसे गर्विदा और शैफ्ता हुए कि अब तक दोबारा आने का इंतज़ार कर रहे हैं। इस काल कौम ही, उस वक्त जब हज़रत इलियास ने कहा अपनी कौम से, अला तत्तकून, कि तुम तकवा इख्तियार क्यों नहीं करते, डरते क्यों नहीं हो अल्लाह से। आता दोना बालों, क्या तुम बाल को पुकारते हो, व तज़ारुनल आखिर ahsanul खालिकिन, और तुम छोड़ देते हो उस बेहतरीन खालिक यानी रब करीम को। यानी इन्होंने क्या किया, ये यानी बनी इसराइल से जिनकी सल्तनत उसके ज़माने में दो हिस्से हो चुके थे। एक हिस्सा आले दाऊद के कब्ज़े में था, दूसरे पर अखी अब की हुकूमत थी। इलियास अलैहिस्सलाम ने दोनों में फ़रीज़ा नबूवत अदा किया। अब ये बाल को बुलाते थे। बाल क्या है, कौन है, किसको पुकारते थे? ज़माना कदीम की सामी ज़बानों में ये लफ्ज़ इलाह के मैनी में इस्तेमाल होता था, चुनांचे एक ख़ास देवता को उन्होंने यही नाम दे रखा था। इसराइल के शहरों में इलानिया बाल के नाम पर कुर्बानियाँ की जाने लगीं। यही ज़माना है जब इलियास अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में नबूवत के लिए मबऊस हुए। आगे हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह रब्बकुम, अल्लाह ही तुम्हारा रब है, व रब्बु अबाइकुमुल अव्वलीन, और तुम्हारे पहले अबा अजदाद का भी अल्लाह ही रब है। फ़कज़बूहु, बस कौम के लोगों ने उसे झुठला दिया। फ़इन्नहुम ला मुहज़रून, बस वो भी अज़ाब में हाज़िर किए जाएंगे। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, सिवाय अल्लाह के ख़ास मोमिन बंदों के। व तरकना अलैहि फ़िल आखिरीन, हमने उनका ये तरीक़ाकार बाद में छोड़ दिया। यानी एक छोटी जमात होती है जो रसूलों के साथ होती है, फिर ज़मीन में यानी काफ़ी अरसे तक रसूलों की पैरोकार रहते हैं। जब उनकी भी नस्लें फिर पैदा होते हैं, कुछ नेक और कुछ बद, इस तरह फिर बद्दों की तादाद ज़्यादा हो जाती है। अल्लाह फरमाते हैं, सलामुन अला यासीन, सलामती हो इलियास पर। इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन, इस तरह हम बदला देते हैं अपने नेक लोगों को। अब यहाँ इल यासीन, ये लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल हुआ है, ये इलियास की जमा है। जैसे तूर सीनीन, तूर सीना की जमा है। अरबी ज़बान में जमा तादाद के लिए भी आती है, वुसअत और इतराफ़ के लिए भी, और किसी शख्स या चीज़ की अज़मत बयान करने के लिए भी। हमारे नज़दीक यहाँ ये बयान अज़मत के लिए आई है। अल्लाह फरमाता है, इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, इस तरह हम बदला देते हैं अपने नेक लोगों को। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, बेशक वो हमारे मोमिन बंदे थे। आगे अल्लाह फरमाते हैं हज़रत लूत के बारे में, व इन्ना लूतन लमिनल मुरसलीन, ये कि लूत भी रसूलों में से थे। इज़ नज्जैनहु व अहलहु अजमईन, जब हमने उसको और उसके घर वालों को निजात दी। इल्ला अजूज़न, सिवाय उसकी बुढ़िया को, फिल गाबिरीन, जो पीछे रह जाने वालों में से थी। ये हज़रत लूत अलैहिस्सलाम कौन थे? ये सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे।
ان کی قوم اس علاقے میں رہتی تھی جو شام کے جنوب میں عراق اور فلسطین کے درمیان واقع ہے اور آج کل شرق اردن کہلاتا ہے۔ بائبل میں ان کے سب سے بڑے شہر کا نام سدوم بتایا گیا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے سب اس کے گھر والوں کو نجات دی سوائے اس کی بیوی بوڑھیا کے۔ اس سے حضرت لوط کی بیوی مراد ہے۔ ایمان اور عمل صالح کے بغیر پیغمبر کی بیوی ہونا بھی اس کے لیے کوئی نافع نہیں ہو سکا اور وہ اسی عذاب سے دوچار ہوئی جو لوط علیہ السلام کی قوم پر نازل کیا گیا۔ ثم دمرنا الآخرین، پھر ہم نے پچھلوں کی جڑ کاٹ کر رکھ دی۔ وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِم مُصْبِحِينَ، اور قریش کے لوگوں تم صبح و شام ان کی بستیوں پر سے گزرتے ہو۔ وَبِاللَّيْلِ، اور شام کو بھی۔ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا تم عقل اور سمجھ نہیں رکھتے؟ پیچھے تمام سرگزشتوں میں وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ کی آیت ترجیحی کے طور پر آتی رہی ہے، جہاں اس کی بجائے مخاطبین کو اس مدعے کی طرف توجہ دلائی ہے جس کے لیے یہ سرگزشتیں سنائی جا رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سرگزشتوں کی طوالت میں بعض اوقات اصل مدعا نگاہوں سے اوجھل ہو جاتا ہے۔ قرآن میں یہ اسلوب اکثر مقامات پر اختیار کیا گیا ہے کہ کلام کے بیچ میں تنبیہی یعنی خبردار کی آیات اس طرح آتی ہیں کہ ان کے بعد کلام پھر پیچھے مربوط ہو جاتا ہے۔ اب آگے آیت نمبر 139 میں وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، بے شک یونس علیہ السلام بھی رسولوں میں سے تھے۔ اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، جب وہ دوڑے بھری ہوئی کشتی کی طرف۔ اس طرح یونس بھی یقیناً پیغمبروں میں سے تھا۔ یاد کرو جب وہ اپنی قوم کو چھوڑ کر کشتی کی طرف بھاگ نکلا جو مسافروں سے بھر چکی تھی۔ یونس علیہ السلام کون تھے؟ بائبل میں ان کا نام یونا آیا ہے۔ ان کا زمانہ 784 سے 860 کاف میم کے درمیان بتایا جاتا ہے۔ یہ اشور اسیریا والوں کی ہدایت کے لیے عراق میں مبعوث ہوئے تھے۔ نینوا کا مشہور شہر انہی اشور والوں کا دارالسلطنت تھا اور اس زمانے میں تقریباً 60 کلومیٹر کے دور میں پھیلا ہوا تھا۔ اللہ فرماتے ہیں جب وہ اپنی قوم کو چھوڑ کر کشتی کی طرف بھاگ نکلا، اس واقعے کی طرف اشارہ ہے جب حضرت یونس علیہ السلام اپنی دعوت کی ناقدری دیکھ کر غیرت حق کے جوش میں نکل کھڑے ہوئے، جبکہ رسول کی حیثیت سے وہ اذن الہی کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر نہیں جا سکتے تھے۔ آیت میں لفظ آبا کا اسی رأی سے استعمال ہوا ہے، گویا غلام اپنے آقا کے ہاں سے بھاگ نکلا یعنی فرار ہو گیا۔ اس پر مواخذے کا یہ قصہ قریش کی تنبیہ اور تہدید کے ساتھ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو توجہ دلانے کے لیے سنایا گیا ہے کہ ہجرت کا فیصلہ ان کے معاملے میں بھی اللہ ہی کرے گا۔ اپنی رائے اور اجتہاد سے وہ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے اور مشکلات سے گھبرا کر نہ کہیں جا کے بیٹھ سکتے ہیں۔ خدا کا قانون بے لاگ ہے اور وہ بھی اسی طرح محاسبے کی زد میں آ جائیں گے۔ اس موقع پر استاد امام لکھتے ہیں نبی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق اور باطل کی کشمکش کے ایک محاذ پر مامور ہوتا ہے، اس وجہ سے اس کے لیے یہ بات جائز ہی نہیں ہے کہ وہ خدا کے حکم کے بغیر اس محاذ سے ہٹے، اگرچہ اس کا محرک کوئی نیک جذبہ ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے جو آزمائشیں اپنے رسولوں کے لیے لکھی ہیں اس کو ان سے بہرحال گزرنا ہی پڑتا ہے۔ اگر وہ آزمائش سے گھبرا گئے تو ہو سکتا ہے کہ وہ ایک آزمائش سے بچنے کی کوشش میں کسی دوسری بڑی آزمائش میں گرفتار ہو جائے۔ اور اسی طرح قوم کو جو مہلت اتمام حجت کے لیے ملنی چاہیے وہ بھی سنت الہی کے مطابق ضروری ہے، اور یہ خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ کس قوم پر کب اللہ کی حجت پوری ہو جائے۔ حضرت یونس علیہ السلام نے اپنے گمان کے مطابق یہ فیصلہ کر لیا کہ اہل نینوا ایمان لانے والے نہیں ہیں، حالانکہ واقعات نے ثابت کر دیا کہ پوری قوم ان میں ایمان لانے کی صلاحیت موجود تھی۔ فساہمہ، پھر قرآن اندازی کی گئی، فکانہ من المدحضین، قرہ میں یعنی ان کا نام نکل آیا۔ اب قرہ کس نے کیا؟ اس سے یہ بتانا مقصود ہے کہ وہ ایسے وقت میں پہنچے جب کشتی سفر کے لیے بالکل تیار ہو چکی تھی۔ ان کی تمنا بھی یہی تھی کہ جلد سے جلد وہاں سے نکل جائیں، چنانچہ بے درنگ اس میں سوار ہوئے اور اپنی منزل کی طرف چل پڑے۔ یعنی مسافروں کے کہنے پر پھر قرہ اندازی کی گئی۔ اس زمانے کے ملاحوں میں روایت تھی کہ کشتی طوفان میں گر جائے تو قرہ ڈال کر دیکھتے ہیں کہ اس میں کوئی مجرم تو سوار نہیں ہے، اس کی وجہ سے یہ مصیبت آ گئی ہے۔ پھر قرے میں جس کا بھی نام نکلتا اس کو دریا میں پھینک دیا جاتا۔ ان کا عقیدہ تھا کہ اس کے بغیر کشتی ہلاکت سے نہیں بچ سکتی۔ اس موقع پر بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہی کیا گیا اور قرہ ڈالنے کی خدمت حضرت یونس کے سپرد ہوئی۔ اس کی وجہ غالباً یہ ہوئی کہ کشتی میں سب سے زیادہ باوقار شخص حضرت یونس علیہ السلام ہی تھے۔ انہوں نے جو ہی پھینکا فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ، نگل لیا یونس کو مچھلی نے، وَهُوَ مُلِيمٌ، اور وہ ملامت زدہ تھا۔
इन फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन, अगर वो ना होता तस्बीह करने वालों में से, ललबिसा फी बत्निही, तो वो पड़े रहते मछली के पेट में, इला यौम युबअसून, दोबारा उठाए जाने वाले दिन तक। अब यानी कि आबाका की रियायत से मलहूज है कि गोया मफरूर गुलाम करार पाए और इसी जुर्म की सज़ा में उन्हें दरिया में फेंक दिया गया, और गालिबन ये कोई बड़ी मछली थी, इसलिए इस तरह की मछली आदमी को यानी समोचा निगल जाती है। यानी अल्लाह फरमाते हैं क़यामत तक मछली के पेट में रहते, यानी जो सज़ा उसे दी गई थी उसका मुस्तहक हो चुका था। अंबिया अलैहिस्सलाम के बारे में खुदा का कानून यही है कि अगर इस नौइयत की कोई गलती करें तो उसकी सज़ा उन्हें दुनिया ही में दे दी जाती। चुनांचे अल-हक्का में सूरा में फरमाया है कि हमारा ये पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हमारी तरफ से कोई एक बात भी बना लाता तो हम इसको कवी हाथ से पकड़ लेते, फिर इसकी रगे गर्दन काट डालते। वलौ तकव्वला अलैना बाज़ल अक़ावील लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रगे जान काट डालते अगर ये भी गलती करते। अल्लाह फरमाते हैं फिर क्या हुआ, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को आयत नंबर 145 में फ़नबज़नहु बिल आराई व हुवा सकीम, उसे यानी निढाल हालत में खुले मैदान में अल्लाह ने फेंक दिया गया, मछली ने मुंह से निकाला और फिर वो खुले मैदान में थे। वह अम्बतना अलैहि शजरतिन मिन यक़तीन, फिर अल्लाह ने फरमाते हैं हमने मज़ीद इनायत फरमाई और उस पर एक बेलदार दरख्त उगा दिया, इसलिए कि उसके साए में वो धूप की शिद्दत से महफूज रहें और उनके अवसान बजा हो जाएं। व अरसलनहु इला मिआती, फिर अल्लाह ने उसे भेजा 1000 अल्फिन मिआती 100 हज़ार और यजीदुन, या इससे भी ज़्यादा लोगों, यानी 1 लाख और उससे ज़्यादा लोगों की तरफ अल्लाह ताला ने फिर उन्हें यानी भेजा। फ़आमनु, पस वो सब ईमान लाए, फ़मतानहुम इला हीन, फिर हमने उन्हें फ़ायदा पहुँचाया एक मुद्दत तक, एक मुद्दत तक हमने उन्हें मोहलत दे दी। इसमें कुरैश के तहदीद की है कि दुनिया में रहने बसने की मोहलत तुम्हारे लिए भी ईमान के साथ मशरूत हो चुकी है, लिहाजा नहीं मानोगे तो उसी तरह ज़मीन से मिटा दिए जाओगे जिस तरह तुमसे पहले रसूलों के मुकज़्ज़िबीन झुटलाए जा चुके हैं। नंबर 49 में है फ़स्तफ़्तीहिम रब्बिकल बनातु वलहुमुल बनून, ये अब नहीं मानते तो इनसे पूछो क्या तेरे परवरदिगार के लिए बेटियां हैं, वलहुमुल बनून, और इन कुफार कुरैश के लिए बेटे। अम खलक़नल मलाइकता इनासुम वहुम शाहिदून, क्या जब हमने फरिश्तों को औरतें बनाया था क्या ये उस वक्त मौजूद थे। अला इन्नहुम मिन इफ़किहिम लयक़ूलून, सुन लो हकीकत यह है कि ये महज अपनी मन गढ़ंत बातें कह रहे हैं। वलदल्लहु, के अल्लाह औलाद रखता है, व इन्नहुम लकाज़िबून, और ये कि ये बिल्कुल झूठे हैं। मतलब ये है कि अव्वल तो खुदा की तरफ बेटों और बेटियों की निस्बत ही एक शदीद किस्म की हमाकत है, लेकिन इन्होंने हमाकत पर हमाकत ये की है कि खुदा के लिए वो चीज़ पसंद की है जो अपने लिए कभी पसंद ही नहीं करते। ये कहते हैं हस्तफल बनाती अलल बनीन, कि अल्लाह ने चुन लिए हैं बेटियां बेटों पर। मालाकुम कैफ़ तहकुमून, तुम्हें क्या हो गया है, तुम कैसे हुक्म लगाते हो। आफला तज़क्करून, क्या फिर तुम होश से काम नहीं लेते। अमलाकुम सुल्तानुल मुबीन, क्या तुम्हारे पास कोई किताब इलाही की कोई वाज़ेह हुज्जत, कोई वाज़ेह दलील है। फातू बे किताबिकुम इन कुंतुम सादिकीन, तो लो अपनी किताब अगर तुम सच्चे हो। इससे वाज़ेह हुआ कि खुदा के बारे में कोई बात या अक्ल व फितरत के मुसलमात की बुनियाद पर कही जा सकती है या ख़ुद खुदा की किसी किताब की बुनियाद पर। इसे मन घड़त से कहने की जसारत किसी शख्स को भी नहीं करनी चाहिए। ये सरी इफ्तरा अलल्लाह है, अल्लाह पर खुल्लम खुला झूठ गढ़ना है। वजअलू बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा, इन्होंने खुदा के और जिन्नों के दरमियान भी रिश्ता बना रखा है। वलक़द अलिमतिल जिन्नतु, हालांकि जिन्नों को मालूम है, जानते हैं जिन, इन्नहुम लमुहज़रून, के वो भी जहन्नम में पकड़े जाएंगे। सुबहान अल्लाह अम्मा यासिफून, बहुत बुलंद है अल्लाह उन बातों से जो ये घड़ते हैं। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, सिवाय अल्लाह के खालिस बंदों के। फ़इन्नकुम मा तअबुदून, बेशक तुम और जिनकी तुम बंदगी करते हो, मा अंतुम अलैहि बिफ़ातिनीन, तुम नहीं हो अल्लाह को रोकने वाले। इल्ला मन हुवा सालिल जहीम, हाँ मगर वो जो जहन्नम में जाने वाला हो।
انہوں نے خدا کے اور جنوں کے درمیان رشتہ بنا رکھا ہے، اور جنوں کو خوب معلوم ہے کہ نافرمانی کریں گے تو وہ بھی یقیناً پکڑے ہوئے آئیں گے۔ اللہ پاک ہے ان باتوں سے جو یہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے برگزیدہ بندے ہی اس کی پکڑ سے محفوظ رہیں گے۔ سو تم اور تمہارے معبود، تم ان پر صرف انہی کو فریفتہ کر سکتے ہو جو اپنے کرتوتوں کی بنا پر جہنم میں پڑنے والے ہوں۔ یہ جملہ اعتراض کے طور پر بیان کیا گیا ہے جو فوری تردید کے لیے اصل سلسلہ کلام کے بیچ میں آ گیا ہے۔ اس موقع پر استاد امام لکھتے ہیں کہ اللہ پاک ہے ان باتوں سے جو یہ گھڑتے ہیں، اس سے اس حقیقت کا اظہار ہوتا ہے کہ وہ بات ایسی گھنونی ہے کہ متکلم کو اس کی تردید کے لیے معاملے میں اتنا توقف یعنی تھوڑا وقفہ بھی گوارا نہیں کہ اس کی بات پوری ہو لے۔ آگے آیت نمبر 164 میں ہے وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ، ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے مگر اسے اس کا مقام معلوم ہے۔ یہ ہمیں خدا کی بیٹیاں بناتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک معین مقام ہے۔ کون کہہ رہے ہیں؟ فرشتے کہہ رہے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے مگر اسے اس کا معین مقام معلوم ہے۔ یہ کلام کے بیچ میں جبرائیل امین نے ان سب حماقتوں کی تردید کر دی جن کا ذکر اوپر ہوا ہے، گویا جن کو معبود بنایا گیا تھا انہی کے گلے سرسبز نے بتا دیا کہ خدا کے مقابلے میں ان کی کیا حیثیت ہے۔ فرشتے کہتے ہیں ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے مگر اس کا مقام اسے معلوم ہے۔ وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ، ہم تو صف بستہ رہتے ہیں۔ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ، یہ کہ ہم اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں۔ یعنی خدا کی اولاد اور اس کی خدائی میں شریک ہونا تو درکنار، ہمارا حال تو یہ ہے کہ اپنے حدود سے بہر پر بھی نہیں مار سکتے۔ خدا نے جو مقام ہمارے لیے متعین کر دیا ہے بس وہی ہمارا مقام ہے، ہماری یہ مجال نہیں کہ اس سے ذرا برابر تجاوز کر سکیں۔ اب اللہ فرماتے ہیں وہ اللہ کی تسبیح، وہ کہتے ہیں ہم تو اللہ کی تسبیح کرنے میں لگے رہتے ہیں، یعنی جو باتیں تم خدا کے بارے میں کہہ رہے ہو اس کو ان سے پاک قرار دینے میں سرگرم رہتے ہیں۔ یہ ان کی نماز کی طرف اشارہ ہے۔ سورہ کی شروع میں یہی چیز فَالتَّالِيَاتِ ذِکْرًا کے الفاظ میں بیان ہوئی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَإِنْ كَانُوا لَا يَقُولُونَ، اس سے پہلے یہ کفار قریش کہا کرتے تھے کہ اگر ہمارے پاس ہوتی، یعنی نصیحت تو ہم پچھلی قوم بنی اسرائیل سے زیادہ اسے قبول کرنے والے ہوتے۔ وَإِنْ كَانُوا لَا يَقُولُونَ، بے شک یہ لوگ کہا کرتے تھے لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا، کہ اگر ہمارے پاس ہوتی نصیحت من الاولین، پہلوں کی طرح لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، تو ہم زیادہ ہوتے اللہ کے خاص بندے۔ یعنی یہی بات سورہ فاطر کی آیت نمبر 42 میں بھی نقل ہوئی ہے کہ مطلب یہ ہے کہ دوسری قوموں کی طرح ہم اس یاد دہانی کو ہرگز نہ جھٹلاتے بلکہ اس کی پیروی کرتے اور خدا کے خاص بندے بن کر دکھاتے۔ فَكَفَرُوا بِهِ، پس انہوں نے انکار کر دیا اس کا۔ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، ان قریب وہ جان لیں گے۔ وہ ان کے پاس آ گئی تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا، سو ان قریب جان لیں گے کہ اب ان کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَاتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہماری بات اپنے رسولوں کے بارے میں پہلے ہی طے ہو چکی ہے۔ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ، کہ ان کی ضرور مدد کی جائے گی۔ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، ہمارا لشکر ہی غالب آ کر رہے گا۔ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّىٰ حِينٍ، پس محمد آپ ایک عرصے کے لیے ان سے کچھ مدت کے لیے منہ پھیر لیں۔ وَأَبْصِرْهُمْ، یہ بھی دیکھتے رہیں، آپ ان کو دیکھیں۔ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، یہ بھی ان قریب دیکھ لیں گے۔ تم خدا کے رسول ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور رسول کی حیثیت سے اپنے بھیجے ہوئے بندوں کے بارے میں ہمارا یہ فیصلہ پہلے ہی صادر ہو چکا ہے کہ مدد کے حقدار وہی ہوں گے، اور یقیناً ہمارا لشکر ہی غالب رہنے والا ہے۔ سو کچھ دنوں کے لیے ان سے اعراض کرو اور انہیں دیکھتے رہو، ان قریب یہ بھی دیکھ لیں گے۔ یہ اس سنت الہی کا حوالہ ہے جو قرآن میں متعدد مقامات پر بیان کی گئی ہے کہ رسولوں کے مخالفین ان کو کبھی مغلوب نہیں کر سکتے۔ اللہ اور اپنے رسولوں کی لازماً مدد کرتا ہے اور وہ غالب ہو کر رہتے ہیں، اور ان کے مخالفین باز نہ آئیں تو لازماً صفحہ ہستی سے مٹا دیے جاتے ہیں۔ قرآن نے بتایا ہے کہ اس کے لیے اگر ضرورت ہو تو اللہ تعالیٰ آسمان سے اپنے فرشتوں کے لشکر بھی اتارتا ہے۔ آیت میں اسی کو کہا گیا ہے جندنا، ہمارے لشکر کہا گیا ہے۔ أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، کیا یہ ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں قریش کے لوگ؟ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ،
جب وہ نازل ہوگا ان کے صحنوں میں فساء صباح المنذرین، تو بہت ہی بری صبح ہوگی ان کے لیے جنہیں ڈرایا گیا تھا۔ وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایک مدت کے لیے ان سے منہ اراض کریں۔ وَأَبْصِرْ، آپ بھی دیکھیں، فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، ان قریب یہ بھی دیکھ لیں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، پاک ہے تیرے رب، بہت زیادہ عزت کے لائق ہے اور بہت بلند ہے ان باتوں سے جو یہ گھاڑ رہے ہیں۔ وسلام علی المرسلین، سلامتی ہو رسولوں پر، والحمد للہ رب العالمین، تمام شکر اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ پھر کیا یہ ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں؟ سو جب ان کے صحن کے میں اترے گا تو بڑی ہی بری ہوگی ان لوگوں کی صبح جنہیں اس سے خبردار کر دیا گیا، اس لیے چھوڑ دو اور کچھ دنوں کے لیے ان سے اراض کرو اور دیکھتے رہو، ان قریب یہ بھی دیکھ لیں گے۔ تیرا پروردگار عزت کا مالک، ان سب باتوں سے پاک جو یہ بیان کرتے ہیں، اور اس کے پیغمبر پر سلامتی ہے، اور شکر اللہ ہی کے لیے ہے جو جہانوں کا پروردگار ہے۔ اوپر یہی بشارت ہر پیغمبر کے لیے وارد ہوئی، یہاں خاص طور پر اشارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، اس لیے کہ یہ اسی کی عدالت ہے، وہ اسی طرح ظاہر ہوتی ہے، اور اہل ایمان کے لیے اس عدل کامل کے ظہور کی شہادت بن جاتی ہے جو آخرت میں ظاہر ہونے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔